सब जो बड़ी कीमती जाने हैं, बड़े ख़ास लोग हैं, क्योंकि आपके लिए किसी बड़ी ख़ास हस्ती ने अपना खून दिया ताकि आपको आम से ख़ास लोग बना दे। आमीन। आप बड़े स्पेशल लोग हैं। आमीन। आपके जो साथ बैठा है उससे हाथ मिलाएं और कहें आप स्पेशल हैं। आपकी दूसरी तरफ भी अगर कोई बैठा है उसको भी आप ये मैसेज दे सकता है, यू आर वेरी स्पेशल, यू आर अ स्पेशल चाइल्ड ऑफ गॉड। प्रेज़ लॉर्ड, हालेलुया। आप वाकई स्पेशल हैं क्योंकि आप पर एक स्पेशल खून लगा हुआ है, भरने का लहू, बादशाहों के बादशाह का लहू। उसके लहू का कोई सानी नहीं और उसका लहू हमें तमाम दुनिया से यूनिक बना देता है, हमें उसकी ज़ात में शामिल होने के लायक बना देता है। हम ज़मीन पर रहते हुए आसमानी लोग बन जाते हैं, आसमान के शहरी बन जाते हैं। कोई जोर से कहे आपने। आज जिस टॉपिक पे मैं आपको कुछ देर कलाम सुनाऊंगा वो ये है कि अगर हम बड़े स्पेशल हैं, हमें खुदा यीशु मसीह ने अपने लहू से ख़रीदा है, खुदा ने हमें अपने बेटे और बेटियां बनाया है, तो भी इस ज़मीन पर हमें बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हमारी ज़िंदगी में आती जाती रहती है। सो हमने आज जानना है कि कौन से तरीके इस्तेमाल करें कि हम अपनी इन प्रॉब्लम्स पर, इन चैलेंजेस पर गालिब आ सकें और एक फतहमंद ज़िंदगी हासिल कर सकें। आज दुनिया में लोगों को बहुत सारे मसाइल हैं, गुर्बत है, मुश्किलात हैं। कुछ लोग कहते हैं हमारी बैड लक हो गई है, कुछ लोगों की ज़िंदगी में नाकामियाँ आ रही हैं, कुछ लोगों की ज़िंदगी में रिजेक्शंस आ रही हैं और बाज़ लोगों को परेशानी है कि उनकी शादियाँ लेट हो रही हैं, बाज़ को परेशानी है कि उनकी ज़िंदगी में बैरनेस आ गई है, भांजपन आ गया है, कईयों के ज़वाजी ताल्लुकात में प्रॉब्लम आ रही है। लेकिन ये सब कुछ इस दुनिया का हिस्सा है, ये दुनिया मुश्किलों से भरी है। अय्यूब 14 बाब की पहली आयत में लिखा है, इंसान जो औरत से पैदा हुआ दुखों से भरा है और थोड़े दिनों का है। तो हम जब ज़मीन पर आते हैं तो हम समझ लेंगे कि दुखों की नगरी में एंटर होते हैं। इसलिए इंसान जब पैदा होता है तो सबसे पहला काम क्या करता है? रोता है इस दुखों की नगरी में आकर। सो याद रखिए कि हमने इन सारी मुश्किलात पर गालिब आना है, इसीलिए खुदा यीशु मसीह ने हमें चुना है। अगरचे हज़ारहा ऑब्स्टेकल्स हैं, हज़ारहा मुश्किलात हैं, तो भी हमारा खुदावंद हमारे साथ है। ये ज़िंदगी आर्जी है, ये प्रॉब्लम्स भी आर्जी हैं जो आपकी ज़िंदगी में आती है। और एक दिन आता है कि खुदा हमें अपनी बहुत बड़ी फतह अता करता है। आपको समझ आ रही मेरी बात जी? आपकी प्रॉब्लम्स चाहे जितनी भी बड़ी हो, पहाड़ जैसी हो, ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, यानी ग्रेट प्रॉब्लम्स हैं। इन मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा तुमसे भी बड़ा है। हमें सो पहला काम जो हमने करना है वो यही करना है कि अपनी मुश्किलों को कुछ नहीं समझना, अगर से वो बड़ी बड़ी हैं तो भी इस बात पर अपने ध्यान देना है कि हमारा खुदा बड़ा है। दूसरा ग्रंथियों 4 बाब की 8वें आयत लिखा है, हम हर तरफ से मुसीबत तो उठाते हैं लेकिन लाचार नहीं, हैरान तो होते हैं मगर नाउमीद नहीं होते, सताए तो जाते हैं मगर अकेले नहीं छोड़े जाते, गिराए तो जाते हैं लेकिन हलाक नहीं होते। हम हर वक्त अपने बदन में यीशु की मौत लिए फिरते हैं ताकि यीशु की ज़िंदगी भी हमारे बदन में ज़ाहिर हो, क्योंकि हम जीते जी यीशु की खातिर हमेशा मौत के हवाले किए जाते हैं ताकि यीशु की ज़िंदगी भी हमारे फ़ानी जिस्म में ज़ाहिर हो। बस मौत तो हम में असर करती है और ज़िंदगी तुम में।
पाक कलाम के पढ़े सुने जाने के वसीले से हम सबको बरकत दें। मेरे बहनों भाइयों, ये अभी जो इक़्तिबास मैंने पढ़ा बाइबल मुक़द्दस में से, ये एक बहुत बड़ी ईमानदार हस्ती लिख रहे हैं। ये मुक़द्दस पौलुस रसूल लिख रहा है, जिसे खुद खुदावंद यीशु मसीह ने उस पर ज़ाहिर होकर चुना था। ये यीशु मसीह के 12 शागिर्दों में नहीं था, ये खुदा यीशु मसीह के आसमान पर चले जाने के बाद पकड़ा गया। ये शागिर्दों को, मसीहों को पकड़ा करता था ताकि उनको सज़ा दे। उनको सज़ा क्यों दे, किस बात की सज़ा दे? उनके मसीही होने की। पर एक दिन ये भी पकड़ा गया और ख़ुद इसे यीशु मसीह ने पकड़ लिया, और उसके बाद फिर ये कहीं दाएं बाएं नहीं गया, फिर ये जान देने तक खुदावंद यीशु मसीह के साथ साथ चलता रहा। और ये रसूल कह रहा है कि मुश्किलें आएंगी, हम इन प्रॉब्लम्स में से गुजरेंगे। और आज 21वीं सदी की इन अयाम में जिनमें से आप गुजर रहे हैं, आप अच्छी तरह से मुश्किलों की डेफिनेशन कर सकते हैं। आपको मालूम है मुश्किल किसे कहते हैं, आफत किसे कहते हैं। जी पता है आपको? वबा किसे कहते हैं, पता है आपको? जी, हम इन आफतों और वबाओं के एक ख़ास दौर में से गुजर रहे हैं, तो भी अकेले नहीं, बाइबल कहती है। हम गिराए जाते हैं तो भी गिरे नहीं रहते, क्योंकि हमारे साथ है जो हमें फिर से उठा सकता है। आमीन। सो इस ज़मीन पर के हालात तो ऐसे ही हैं, और अब हमारा रवैया कैसा होना चाहिए, हमने क्या करना है। एक आयत और पढ़ लेते हैं तो फिर आगे चलते हैं। अब देखिए, याकूब का आम खत है और उसका पहला बाब, दूसरी ऐसे पढ़ूंगा। ऐ मेरे भाइयों, जब तुम तरह तरह की आजमाइशों में पढ़ो तो इसको ये जानकर कमाल खुशी की बात समझना कि तुम्हारे ईमान की आजमाइश सब्र पैदा करती है, और सब्र को अपना पूरा काम करने दो, ताकि तुम पूरे और कामिल हो जाओ और तुम में किसी बात की कमी ना रहे। हमारे लिए ये मुश्किलात हमारे सब्र को जो है वो जगाती हैं, और हमारा सब्र जो है वो हमें सुरखरू करता है। वो हमें खुदावंद के साथ चलने, इन मुश्किलों पर गालिब आने के लिए तैयार करता है, हमें कामिल बनाता है, हमें मुकम्मल तैयार करता है, ताकि हम अपने खुदा के साथ इस ज़मीन पर एक ज़बरदस्त ज़िंदगी बसर कर सकें। अगर कोई ये समझे कि खुदा के साथ चलकर सिर्फ उसे आसानियाँ ही आसानियाँ मिलेंगी, तो मसीहत में ऐसा कोई भी मकाम नहीं है। खुदा यीशु मसीह ने जब इस ज़मीन पर अपना वक्त शुरू किया और जितना भी वक्त गुजारा, अगर आप खुदा यीशु मसीह के हालात ज़िंदगी पर देखें तो आसान काम नहीं था। खुदा यीशु मसीह ने मुश्किलात में से ही होकर इस ज़मीन पर अपना टाइम पूरा किया। इस वास्ते हमारे लिए भी कुछ ऐसा ही है। हमने इन्हीं मुश्किलात में से गुजर कर फतह पाकर बुलंदी हासिल करनी है और बरकत पानी है। पहला काम आपने ये करना है, अपने खुदा पर फोकस करना है। अपना ध्यान किसकी तरफ लगाना है? खुदा की तरफ लगाना है, ना कि अपनी मुश्किलों के साइज़ को देखना है कि हमारी मुश्किलें कितनी बड़ी हैं। इसकी बजाय आपने खुदा पर ध्यान लगाना है, अपने खुदा को देखना है। इब्रानियों 12:2 में लिखा है कि ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु को तकते रहो, उसी को देखते रहो। अपना फोकस आपने यीशु पर रखना है, उस पर अपना पूरा ध्यान लगाना है, तो फिर आपकी मुश्किलें आपसे टकरा कर गिरती चली जाएगी। और एक वक्त आएगा खुदा आपको फतह से बढ़कर गलबा अता करेगा। जब बनी इस्राइल एक बड़ा लश्कर था, बड़े लोग थे, पर इनके सामने यरीहो की दीवार जो है वो एक बहुत बड़ा मसला था। यरीहो एक ऐसा इलाका था जो बड़ा सेफ समझा जाता था, बाहर से उस पर अटैक करना मुमकिन नहीं था। इतनी बड़ी बड़ी उनकी दीवारें थी, मजबूत दीवारें थी, और उनको इन
دیواروں پر بڑا مان تھا کہ کوئی ہمارے شہر میں داخل ہو کر ہم پر قبضہ نہیں کر سکتا, ہمیں مار نہیں سکتا. لیکن خدا نے ان لوگوں سے کہا کہ اس دیوار کو گھبرانا نہیں, صرف اس کے گرد چکر لگاؤ. ایسا ہی ہے, خدا نے ان کو یہ نہیں کہا کہ تم اپنا زور لگا کر ان دیواروں کو گراؤ. خدا نے کیا کہا, صرف اس کی گرد چکر لگاؤ. اگرچہ ایک بڑی دیوار ہے, ایک بڑی پرابلم ہے, لیکن خدا کیا کہہ رہا ہے, صرف اس کے گرد. اور انہوں نے لگائے, اور پھر 7ویں دن خدا نے ان کو سرفرازی عطا فرمائی جب وہ دیواریں چاروں طرف سے ایک ہی وقت میں گر گئی, اور انہوں نے اس شہر پر اٹیک کر کے اس پر قبضہ کر لیا, اس پر فتح پائی. تو میرے عزیز بہنوں بھائیوں, ہم نے کیا دیکھنا ہے, مصیبت یا اپنا خدا؟ داؤد کے لیے بڑا چیلنج تھا کہ وہ جاتی جولیت کے ساتھ مقابلہ کرتا, لیکن اس نے فیصلہ کر لیا کہ کرے گا. اس نے جاتی جولیت کا سائز نہیں دیکھا, اس نے خدا کا سائز دیکھا تھا. آمین. اسے اپنے خدا کے سامنے جاتی جولیت ایک چھوٹا سا مکوڑا ہی نظر آیا تھا, اس لیے وہ بڑے ایمان کے ساتھ, بڑے کانفیڈنس کے ساتھ اس کی طرف بڑھتا گیا. لوگ اس سے کتراتے تھے, لوگ اس سے بھاگتے تھے, لوگ اس کا سامنا نہیں کرنا چاہتے تھے. داؤد اس کی طرف بڑھتا رہا, اور اس نے کہا کہ تو اپنے ہتھیار لے کر آتا ہے, نیزہ بھالا لے کر آتا ہے, میں اپنے خدا کے نام میں تیری طرف آتا ہوں. اس کو اپنے آگے اور اپنے پیچھے اپنا خدا نظر آ رہا تھا, اور وہ اس پر غلبہ پانے کے لیے, اس پر فتح پانے کے لیے آگے بڑھتا گیا, اور اس نے فتح پائی. نمبر 2, پہلا کام آپ نے کہا ہے اپنا دھیان خدا کی طرف رکھنا, پورا فوکس, اپنا پورا دھیان آپ نے خدا کی طرف رکھنا ہے. اور دوسرا, ہر طرح کے حالات میں آپ نے خدا پر ٹرسٹ کرنا ہے, اس پر بھروسہ رکھنا ہے, اس پر توکل رکھنا ہے. اگر آپ خدا پر بھروسہ رکھیں گے تو پھر یہ مشکلات ٹل جائیں گی. خدا ان مشکلات میں آپ کے لیے ایک راہ تیار کر دے گا. تو یو ہیو ٹو ٹرسٹ یور گاڈ. جی, امریکہ کے جو ڈالر بناتے ہیں, ان ڈالرز کے ہر نوٹ پر ایک بڑا پیارا جملہ لکھا ہے, ان گاڈ وی ٹرسٹ. ہمیں اپنے خدا پر ٹرسٹ کرنا ہے, اس پر بھروسہ رکھنا ہے, اس پر توکل رکھنا ہے. تو پھر کیا ہوگا, پھر یہ مشکلیں ہماری زندگی سے جاتی رہیں گی. آئیے دیکھیے خدا کیا کرتا ہے آپ کے بارے میں. یرمیہ کی کتاب, اس کا 29واں باب, 29 اور اس کی 11 آیت, بڑی فیمس آیت ہے, میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں. یرمیہ 29:11 لکھا ہے, کیونکہ میں, یہ خدا کہہ رہا ہے, یہ خدا کہہ رہا ہے اپنے لوگوں کو, کیونکہ میں تمہارے حق میں اپنے خیالات کو جانتا ہوں, خداوند فرماتا ہے, یعنی سلامتی کے خیالات, برائی کے نہیں, تاکہ میں تم کو نیک انجام کی امید بخشوں. تب تم میرا نام لوگے اور مجھ سے دعا کرو گے, اور میں تمہاری سنوں گا. تم مجھے ڈھونڈو گے اور پاؤ گے جب پورے دل سے میرے تعلق ہو. سو خدا اپنے خیالات سے واقف ہے, خدا جانتا ہے اس نے آپ کے لیے کیا سوچ رکھا ہے. سارپت کی بیوہ یہ سوچ کے بیٹھی تھی کہ ہمارے پاس ایک ڈنگ کا آٹا ہے, 2 روٹیاں بنیں گی, ایک میرے لیے اور ایک میرے بیٹے کے لیے, اور اس کے بعد ہم یہ کھا کر مر جائیں گے. پہلا سلاطین 17:13-16 میں یہ کہانی ہے. تو اس بیوہ کا کیا خیال تھا, اب حالات کی نظر ہو جائیں گے, اب ہم آخری بار روٹی کھائیں گے اور پھر بھوک سے ہی مر جائیں گے. یا مر گئی. خدا نے اس کے لیے انتظام کر رکھا تھا, خدا کا انتظام کچھ اور تھا. بیوہ کا خیال تھا کہ اب کوئی راستہ نہیں ہے, کوئی راستہ نہیں بچا کہ کوئی بچت ہو سکے, زندگی آگے بڑھ سکے. لیکن خدا کے پاس اس کے لیے بھی ایک پلان تھا. دیکھیے پہلا سلاطین اس کا 13 آیت, اور اپنے دھیان سے سننا, ممکن ہے یہ آج کا کلام آپ کے لیے ہو.
13 آیت میں لکھا ہے اور ایلیا نے اسے کہا مت ڈر، جا اور جیسا کہتی ہے کر، پر پہلے میرے لیے ایک ٹکیا اس میں سے بنا کر میرے پاس لے آ، اور اس کے بعد اپنے اور اپنے بیٹے کے لیے بنا لینا، کیونکہ خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے کہ اس دن تک جب تک خداوند زمین پر مینا برسائے، نہ تو آٹے کا مٹکا خالی ہوگا اور نہ تیل کی کپی میں کمی ہوگی۔ تب اس نے جا کر ایلیا کے کہنے کے مطابق کیا، اور یہ اور وہ اور اس کا کنبہ بہت دنوں تک کھاتے رہے، اور خداوند کے کلام کے مطابق جو اس نے ایلیا کی معرفت فرمایا تھا، نہ تو آٹے کا مٹکا خالی ہوا اور نہ تیل کی کپی۔ کیا وجہ تھی؟ خدا نے فرمایا تھا۔ انسان اپنے حالات کو، اپنی سچویشنز کو دیکھ کر سمجھتا ہے کہ اب اینڈ ہو گیا، بس اس کے بعد ہم نہیں بچیں گے، اب کام خراب ہو گیا ہے، اب بہت گڑبڑ ہو گئی ہے، اب بچنا محال ہے۔ پر خدا کا تو کوئی اور پلان ہے۔ خدا کو تو آپ کے لیے ایک اور راستہ بنانا ہے، اس نے آپ کے لیے کچھ اور سوچ رکھا ہے۔ دیکھیں کہ یہ عجیب معجزہ تھا کہ اس مٹکے میں ڈالا کچھ نہیں جاتا تھا، پر اس میں سے نکلتا آ رہا تھا، آٹا نکلتا آ رہا تھا، لیکن بہت دن تک، جب تک اس ملک میں سے خشک سالی ختم نہیں ہوئی، وہ علاقہ بحال نہیں ہوا، خداوند کی یہ پروویژن جاری رہی۔ نہ کپی میں سے تیل ختم ہوا اور نہ مٹی میں سے آٹا۔ دوسرا کام کیا کرنا ہے؟ You have to trust your God۔ اپنے خدا پر پورا بھروسہ رکھنا ہے۔ نمبر 3، ایمانداروں کے ساتھ مل کے رہنا ہے۔ ایسے گروہ میں رہنا ہے جو ایمان کی باتیں کریں۔ بہت سارے لوگ آپ کو دنیاوی باتیں بتائیں گے، جی دنیاوی ٹوٹکے بتائیں گے، یہ کر لو، وہ کر لو، ایسا کر لو، ویسا کر لو، پر آپ نے ایمانداروں کے ساتھ جڑے رہنا ہے۔ ایمانداروں کے پاس ایمان ہوتا ہے، اور ایمان کے ذریعے ان کے بیچ میں معجزے ہوتے ہیں۔ یہ بائبل میں لکھا ہے، اور ایمان لانے والوں کے درمیان معجزے ہوں گے۔ اور اس واسطے آپ نے ایمانداروں کے ساتھ جڑے رہنا ہے۔ دیکھیے اعمال کی کتاب دوسرا باب 46 میں ایسا ہے، اور ہر روز ایک دن ہو کر ہیکل میں جمع ہوا کرتے، اور گھروں میں روٹی توڑ کر خوشی اور سادہ دلی سے کھانا کھایا کرتے تھے، اور خدا کی حمد کرتے، اور سب لوگوں کو عزیز کر جو نجات پاتے تھے ان کو خدا ہر روز ان میں ملا دیتا تھا۔ تو یہ ایمانداروں کی جماعت میں رہتے تھے۔ حالات اچھے نہیں تھے شروع کی کلیسیا کے، یہ ابتدائی کلیسیا کی بات ہے، پر ایمانداروں کے ساتھ رہتے تھے۔ یہ دعا کرنے میں، روٹی توڑنے میں، آپس کی فیلوشپ رکھنے میں یہ مشغول رہتے تھے، اور یہی ان کی سروائیول کا باعث بنا تھا۔ اسی وجہ سے یہ زندہ رہے کہ یہ مل کر رہتے تھے۔ تو ہمیں ایمانداروں کے ساتھ، دعا کرنے والی بہنوں کے ساتھ، دعا کرنے والے لوگوں کے ساتھ، ایسی ٹیمز کے ساتھ، ایسے لوگوں کے ساتھ جو روح سے معمور ہیں، ان کے ساتھ جڑے رہنا ہے۔ جب ہم ان کے ساتھ ملے رہتے ہیں تو خدا ہمیں سنبھالتا ہے اور ہماری مشکلات پر غلبہ پانے میں ہماری مدد کرتا ہے۔ اس لیے یہ بائبل میں کہ 1 سے 2 بہتر ہیں۔ جب ہم مل کر رہتے ہیں ایمانداروں کے ساتھ تو پھر ہمیں خدا اپنی برکتوں سے بھرتا ہے۔ آخری بات وہ یہ ہے کہ آپ نے آگے کی طرف بڑھتے جانا ہے۔ بہت دفعہ لوگ بیک سلائڈ کر جاتے ہیں، کہتے ہیں یہ خدا کے ساتھ چلنا بڑا اوکھا کام ہے، اور کئی ایسے مقام آتے ہیں وہ خدا سے دور ہو جاتے ہیں، وہ واپس اپنی پرانی زندگی میں چلے جاتے ہیں، اور اس کے بعد ان کی مشکلوں میں کمی آنے کی بجائے ہمیشہ اضافہ ہوتا ہے۔ تو ہم نے ہر قدم، ہر روز اپنی منزل کی طرف بڑھتے رہنا۔ پولس کہتا ہے کہ میں اپنے فتح کے نشان کی طرف دوڑا جاتا ہوں۔ مشکلیں بہت ہیں، پرابلمس بہت ہیں، رکاوٹیں بہت ہیں، پر وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں اپنی فتح کے نشان کی طرف دوڑا جاتا ہوں۔ کیوں دوڑا جاتا ہے؟ تاکہ میں جیت سکوں
اور پھر آگے اسی حوالے میں لکھتے ہیں ایسے دوڑو کہ جیتو. تو ہم نے جیتنا ہے, ہم نے ونرز بننا ہے, ہم نے اپنی مشکلوں سے آگے بڑھنا ہے. مشکلیں وہی رہ جائیں, پرابلمس وہی رہ جائیں, اور آپ آگے بڑھتے چلے جائیں گے. آپ اپنی وکٹری سٹینڈ پر کھڑے ہوں گے, وہاں آپ کو صحرا پہنایا جائے گا, وہاں آپ کو میڈل دیا جائے گا, وہاں آپ کو برکت ملے گی. لیکن اس کے لیے ہمیں ہر مشکل کے ساتھ ٹکراتے چلے جانا. جان دینے تک بھی وفادار ہے تو میں تجھے زندگی کا تاج, یہ خدا کا وعدہ ہے. سو اگر آپ کی زندگی میں کسی قسم کی پرابلمز ہیں, آپ زندگی سے اکتا چکے ہیں, اپنے خاندانی حالات سے اکتا چکے ہیں, آپ کی جو میریٹل لائف ہے, جو ازدواجی زندگی ہے, اس میں پرابلمز آ گئی ہیں, میاں بیوی میں سلوک نہیں رہا, آپ اپنے بچوں کی وجہ سے پریشان ہیں, آپ اپنے قرضوں کی وجہ سے پریشان ہیں, آپ اپنے کاروبار کی وجہ سے ٹینشن میں چلے گئے, یا کچھ بھی ہو سکتا ہے. ہم کتنی پرابلمز کے نام لیں, ہم جتنے بڑھتے جائیں گے یہ لسٹ لمبی ہوتی جائے گی, پر ہمارے پاس ایک راستہ ہے اور وہ یسوع ہے, جو ہمیں تمام مشکلوں پر فتح پانے میں ہماری مدد کرتا ہے. آپ تیار ہیں فتح پانے کے لیے؟ آئیے سر جھکا لیں, آنکھیں بند کریں, دعا کریں.